میرے بھائیو یہ امتحان ہے امتحان ہے امتحان ہے کیا ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا اللہ یہ دیکھے گا کہ عمل کو خوبصورت بناتے ہو یا پیسے کے پیچھے دوڑتے ہو ایمان کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو تقوی کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو غیرت کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو دیانت کو بچاتے ہو یا بیچتے ہو ہاں ہاں سویا نہیں غافل نہیں کمزور نہیں رون ہر پر اس کی آنکھ بیدار ہے بیدار ہے بیدار ہے یہاں کچھ نہیں کہتا یہاں دیکھتا ہے یہاں کچھ نہیں کہتا یہاں دیکھتا ہے ڈھیل دیتا ہے مہلت دیتا ہے پھر ایک دن فیصلے کے لیے خود آئے گا وجاء ربک والملک صفا صفا ایک دن وہ خود آئے گا وجیء یومئذ بجہنم پھر اس کی جہنم آئے گی وازلفت الجنۃ للمتقین پھر اس کی جنت آئے گی پھر میں اور آپ آئیں گے وکل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ آج میری فائل میری گردن میں ہوگی ساری زندگی وکیل اوروں کی فائلیں اٹھا کے چلتا رہا ساری زندگی افسر اوروں کی فائلیں پڑھتا رہا آج اپنی فائل اٹھانی پڑے گی اور اپنی فائل پڑھنی پڑے گی گردن میں فی عنقہ ونخرج له یوم القیامۃ کتابا یلقاہ منشورا اور اللہ یوں پیپر کھول کے دکھا دے گا اقرا کتابک پڑھو طارق جمیل پڑھ یہ تیری زندگی ہے تیرا اجالا تیرا اندھیرا تیرے دن تیری رات تیری خلوت تیری جلوت دیکھ کوئی غلط تو نہیں لکھا گیا هل ظلمك كتبت الصالحون کوئی غلط تو نہیں لکھا گیا نہیں اللہ ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها اس نے تو ہر شے میرے آگے کر دی بھائیو یہ دن پوری دنیا پہ آنے والا ہے اس دنیا کو اللہ تعالیٰ نے خیر و شر سے چلایا ہے اچھے اور برے سے چلایا ہے اندھیرے اور اجالے سے چلایا ہے اچھے اپنی زندگی کی قیمت وصول کر کے پوری دنیا کے لیے مثال بن گئے اور حجت قائم کر کے چلے گئے کہ ہاں ہاں اللہ کو یوں راضی کیا جاتا ہے ہمارا سال محرم سے شروع ہوتا ہے اور ایک بہت بڑے واقعے کے ساتھ وہ آ کر ہمارے دل دماغ پہ چوٹ مارتا ہے کہ زندگی زندگی اسی کی قیمتی ہے جو اللہ کو راضی کرتے ہوئے دو پہ لگا دے وہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں جو پیسے پر اپنے ایمان کو دو پہ لگاتے ہیں جو چند ٹکوں پر اپنے ضمیر کے سودے کر دیتے ہیں جو چند کوڑیوں پر اپنی غیرت کو سلا دیتے ہیں جو تھوڑی دیر کی لذت کے پیچھے حیا کی قبا چاک کر دیتے ہیں جو تھوڑی دیر کے مزوں کے پیچھے انسانیت کا لباس اتار کر درندے بن جاتے ہیں بھیڑیے بن جاتے ہیں ہوسناک بن جاتے ہیں ان کے دیکھنے میں وائٹ کالر ہوتے ہیں بڑے اجلے کپڑے ہوتے ہیں لیکن میرے رب کی نظر میں وہ اس لباس میں انسان نہیں ہوتے کچھ اور ہوتے ہیں کچھ اور ہوتے ہیں کچھ اور ہوتے ہیں جو اللہ کے نام پہ لٹ جاتے ہیں ٹوٹ جاتے ہیں بک جاتے ہیں وہی میرے رب کی نظر میں محبوب بھی ہوتے ہیں مقرب بھی ہوتے ہیں پیارے بھی ہوتے ہیں پسندیدہ بھی ہوتے ہیں لیکن ہم نے ربیع الاول آتا ہے ہم ڈھول ڈھول بجا کے پھر فارغ ہو جاتے ہیں کہ جیسے صرف میرے نبی 12 دن کے لیے تھے اور محرم آتا ہے ہم رو دھو کے پھر ایسے ہو جاتے ہیں جیسے بس حسین کی قربانی 10 دن کے لیے ہے بھائیو ہم نے رسم و رواج کو دین بنا دیا میرے نبی پل پل کے لیے ہیں لمحے لمحے کے لیے میرا ہر لمحہ میرے نبی کی غلامی میں ہو تو میں نے ربیع الاول کو منایا ہے میرے روئیں روئیں میں اللہ کی محبت ہو کہ میرے بوٹی بوٹی اللہ اللہ پکارے تو تب میں نے محرم کو منایا ہے نہ جھوٹ والا جھوٹ چھوڑتا ہے نہ زانی زنا چھوڑتا ہے نہ شرابی شراب چھوڑتا ہے نہ ڈاکو ڈاکے چھوڑتا ہے نہ رشوت لینے والا رشوت چھوڑتا ہے نہ یہ بازاروں میں بیٹھے ہوئے ہیرا پھیری اور جھوٹ چھوڑتے ہیں یہ فیصلہ باد والوں کو پیغام دینا ہے جو کہتے ہیں بچیاں کتھوں کھواویے بچیاں کتھوں کھواویے روٹی کتھوں کھاویے مٹا دو کربلا کی تاریخ کو سارا سال یزید کو گالیاں دینا اور کرسی پہ بیٹھ کے یزید بننا سارا سال شمر کو ظالم کہنا اور عدالت میں بیٹھ کے چند کوڑیوں پہ قلم کو بیچ دینا تم میں اور ان میں کیا فرق ہے وہ جو گیت تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا میرے درد کی تھی وہ داستان جسے تم ہنسی میں اڑا گئے ہم کوڑیوں پہ نہیں بکتے ٹھیکروں پر نہیں بکتے پیسے کی کھنک یا مال کی چمک
یا کرسی کا کی حوث یہ کسی مسلمان کے ضمیر کو نہیں خرید سکتی. اگر وہ بکا ہے تو اپنے ایمان کی خیر منائے, اگر وہ بکا ہے تو اس دن کا انتظار کرے جس دن میرا نبی حسین کا کٹا ہوا سر میدان معاشر میں پیش کرے گا. لاؤ اپنی اولادیں, کوئی حسین سے قیمتی نسل دکھاؤ. تم بچوں کے لیے کہتے رہے روٹی کی تو کھا لیے, بچنے کی تو پا لیے, اے نہ کریے او نہ کریے تو کام کی مٹورے, لاؤ میرے حسین جیسا, لاؤ میرے عبداللہ جیسا, لاؤ میرے قاسم جیسا. یا اپنی تاریخ مٹا دو یا ان راہوں سے واپس آؤ. کہاں جا رہے ہو؟ کیا پیسہ ہی سب کچھ یہی رہنا؟ موت پیچھے نہیں ہے. یزید بھی مر گیا صرف 3 سال کم وقت کو حکومت میں, صرف 3 سال, 39 سال کی عمر میں مر گیا. ایک عزت کی معراج سے بھی آگے گزر گیا, ایک ذلت کی پستیوں سے بھی نیچے چلا گیا. نماز کا وقت آیا, نماز کا وقت آیا, اب نماز کی کیا ضرورت ہے؟ جنگ سے پہلے آنکھ لگ گئی, آنکھ کھلی تو ہنسنے لگے. تو بہن نے پوچھا یہ کوئی ہنسنے کا موقع ہے؟ کہنے لگے ہاں, ابھی اللہ کے نبی کا دیدار ہوا ہے. کہہ رہے ہیں بیٹا میں لینے کے لیے آ چکا ہوں. میں آ چکا ہوں استقبالیہ جماعت, ریسپشن جماعت آ چکی ہے, میں آ چکا ہوں. تو ہم نماز نہ پڑھتے؟ وہی بات آ گئی, یزید کی بیعت کرتے پیغام ادھورا ہو جاتا, انہوں کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. نماز نہ پڑھتے اس حسینی قافلے کو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. کعبہ احبار حضرت علی بیٹھے تھے, کعبہ احبار کہنے لگے اس شخص نسل میں ایک آنے والا ہے جس کے ساتھ ہی شہید کیے جائیں گے, اور ابھی ان کے گھوڑوں کا پسینہ بھی خشک نہیں ہوگا کہ اللہ کے نبی سے جا کے مل جائیں گے. تو اتنے میں حضرت حسن گزر, کعبہ احبار بہت بڑے یہود کے عالم ہیں, یمن سنا میں ان کی قبر پر میں گیا تھا. حضرت امام حسن گزرے تو لوگوں نے پوچھا یہ ہے؟ کہ نہیں یہ نہیں ہے. تھوڑی دیر کے بعد امام حسین گزرے, کہ یہ ہے؟ کہاں یہ ہے, یہ ہے, یہ اور اس کا قافلہ, ان کے گھوڑوں کے پسینے بھی خشک نہیں ہوں گے کہ میرے نبی کے گلے سے جا کے مل جائیں گے. اتنی بڑی خوشخبریاں ہیں. اور نماز کا وقت آتا ہے تو آپ فرماتے ہیں اے شمر سے کو مجھے نماز پڑھنے دے. اب کیوں پڑھ رہے ہیں؟ چھوڑیں. نہیں پڑھنی ہے, فیصل آباد والوں کو پیغام دینا ہے کہ تمہاری دکانیں تمہیں نماز سے غافل نہ کر دیں. پیغام دینا ہے تمہارے دھندے, تمہارے کام تمہیں نماز سے میں ہائے ہائے ہائے, اپنے خون سے ہی وضو کیا ہوگا یا کربلا کی مٹی سے تیمم کیا ہوگا. بڑی مقدس ہے کربلا کی سرزمین جہاں وہ سجدہ ہوا جو 1400 سال میں کبھی نہیں ہوگا, کبھی ایسا سجدہ نہ ہوگا, ایسی قربانی والا سجدہ. میرا تاجر 3 روپے پہ جھوٹ بولتا ہے, 3 روپے پہ دھوکہ دیتا ہے, فراڈ کرتا ہے, پھر اسلام زندہ باد کے نعرے لگاتا ہے, پھر حکمرانوں کو گالیاں دیتا ہے. ارے کبھی اسے بھی تو کھولو, کبھی ادھر بھی تو دیکھو, کبھی اپنے اندر بھی تو جھانکو. تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی, تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. فلاں ایسا, نواز شریف ایسا, بھٹو ایسا, زرداری ایسا, چودھری ایسے, تو میں کیسا ہوں؟ کبھی اس کو بھی آئینے میں کھڑے ہو کر دیکھو کہ میں کیسا ہوں. پہلے میں تو انسان بنوں, میری زبان سے تو جھوٹ سے توبہ ہو, غیبت سے توبہ کروں, فراڈ سے توبہ کروں, خیانت سے توبہ کروں, بددیانتی سے توبہ کروں. تو بھائیو محرم ایک پیغام ہے, کربلا ایک پیغام ہے کہ جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے سولیوں پہ چڑھ گئے وہی کامیاب ہیں, انہوں نے سہرے باندھے ہیں. تو اللہ سے عافیت مانگو, سلامتی مانگو, سہولت مانگو. ہم اس قابل نہیں ہیں, ہم اس قابل نہیں ہیں. ہاں ہم سب مل کر آج توبہ کریں اور اپنے اللہ کو راضی کرنے کی نیت کریں, ٹھیک ہے نا؟ نیت کرتے ہو نا سارے؟ تو کہو میرے ساتھ یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اللہ میری آپ کی توبہ قبول کرے. نیا سال شروع ہوا ہے, جس سے لڑے ہو معاف کر دو, جس نے زیادتی کی ہے
معاف کر دو، تم نے زیادتی کی ہے معافی مانگ لو، صلح کر لو، گھر میں لڑائی ہے، بیوی سے ہے، بھائی سے ہے، رشتہ داروں سے ہے، کسی پارٹنر سے ہے، کسی دوست سے ہے، اس پر اللہ پہ ڈال کے معاف کر دو، اللہ پہ ڈال کے معاف کر دو، تو میرا اللہ معاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، معاف کرتا ہے۔ اور نئے سال سے تین چیزیں اپنی زندگی سے نکال کر تین داخل کروں گا میں، میں آج کے بعد ہمیشہ سچ بولوں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا، دیانتداری سے کام کروں گا، دھوکہ نہیں دوں گا، عدل و انصاف سے کام لوں گا، ظلم نہیں کروں گا، تین چھوڑوں گا تین کروں گا، عدل کروں، عدل سے مراد یہ نہیں کہ میں عدالت کی کرسی پہ بیٹھوں، ہر وقت آدمی ظلم اور عدل کے درمیان چل رہا ہے، غلط چیز بیچنا ظلم ہے، صحیح بیچنا عدل ہے، عدل تو یہاں سے شروع ہوتا ہے، نوکر نوکری میں صحیح ٹائم دے عدل ہے، ڈنڈی مارے ظلم ہے، میں عدل کروں گا، ظلم نہیں کروں گا، میں سچ بولوں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا، میں دیانتداری سے زندگی گزاروں گا، کسی کو دھوکہ نہیں دوں گا، یہ میری بیس ہے، نماز فرض ہے، اب آئندہ میرا سجدہ اگر کربلا میں سجدہ دیا جا سکتا ہے تو فیصل آباد میں کیوں نہیں دیا جا سکتا۔ تو بھائیو جب اللہ موقع دے تبلیغ میں وقت لگانا، اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ رائمنڈ کا اجتماع بھی قریب ہے، فیصل آباد والوں کا دوسرا اجتماع ہے، اس سے چار مہینے چلے کے ارادے کرو گے، انشاءاللہ اللہ آپ کو بہت پڑھائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ نیا سال خیر والا بنائے، برکت والا بنائے، عافیت والا بنائے۔